बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर, और बात होगी आपके साथ शहबाज शरीफ ने किसी और का गुस्से किसी और पर निकाल दिया। हालांकि शहबाज शरीफ साहब सर्द मिजाज शख्स हैं, उन्हें गुस्सा आता ही नहीं, लेकिन इस बार गुस्सा आया है। ये किस पर गुस्सा है, इस पर बात होगी। और फवाद चौधरी ने सिर्फ अपना बदला लिया है या कुछ और, इसको भी ज़ेर बहस लाएंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान आखिर उस मोड़ पर ले ही आया। किस चीज़ को ले आया भाई? अपनी सियासत को। और किस मोड़ पर? ज़ाती दुश्मनी की। सियासत को देखा जाए तो भाई सियासत एक नज़रियात और ख्यालात का नाम है। सियासत में ज़ाती अना, गरूर, तकब्बर, ये सब चीज़ें साइड पे रखी जाती हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने 2010 से जो तरीका अपनाया वो कतई गलत था और गलत है। आज तक वो गलत ही करते आ रहे हैं। 2010 में उनको 2010 के बाद उनको बाकायदा सपोर्ट किया गया और बड़े घर की सपोर्ट हासिल हुई। जनरल शुजा पाशा, जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने उनके लिए बाकायदा अरेंजमेंट की गई, और सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक उनको एक मसीहा हीरो के तौर पर पेश किया गया। अब क्या हीरो था, क्या मसीहा था, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। लेकिन इमरान खान साहब जिसको मसीहा के तौर पर पेश किया जा रहा था, वो जो सियासत कर रहा था वो सिर्फ इल्ज़ाम तराशी की ही सियासत थी। वो कह रहा था ये चोर हैं, ये करप्ट हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं। अब किन को कह रहा था? जी नून लीग वालों को, शरीफ फैमिली को, या पीपल्स पार्टी, या भुट्टो और जरदारी को। इन लोगों को वो ये कह रहा था कि ये चोर हैं, करप्ट हैं। और इसी चोर करप्ट की बुनियाद पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा। 200 अरब डॉलर बाहर से लेकर आएंगे, ये जो लूट कर बाहर ले गए हैं। अच्छा भाई, अब चूंकि ये एक बाकायदा मुहिम चलाई गई थी और इस मुहिम में बड़े घर का भी साथ था, बाबा डैम का भी साथ था, और जहांगीर तरीन के जहाज का भी साथ था। और 2018 में यूं इमरान खान मसनद इक़्तिदार पर पहुंचे। अब वजीर आजम बनने के बाद वजीर आजम पूरी नेशन का वो नुमाइंदा होता है। उसमें उसके ज़ाती मुखालफिन भी होते हैं, सियासी मुखालफिन भी होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, वो सब की नुमाइंदगी करता है। लेकिन इमरान खान साहब वजीर आजम बनने के बाद भी वो डी चौकी कंटेनर वाली ही पोजीशन में रहे। वो कंटेनर से उतरे नहीं। वो मलेशिया में जाते हैं तो कहते हैं कि ये चोर हैं, करप्ट हैं, मैं इनकी एसी उतार दूंगा। अमेरिका जाते हैं तो कहता है मैं इनको रुलाऊंगा, ये चोर हैं, करप्ट हैं। भाई आप वजीर आजम हैं, आप बाहर जाकर मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं, अपनी नेशन की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आप किसको चोर करप्ट कह रहे हैं? बहरहाल वो अपनी एक पोजीशन बना रहे थे, अपनी वो सारा कुछ बता रहे थे दुनिया के सामने कि भाई मैं इस सतह का बंदा हूँ और मेरी सियासी जो ताकत है वो टोटल यही है कि मैं लोगों को चोर करप्ट कहकर या इल्ज़ाम का लगाकर सियासत करता हूँ। खैर, वही होना था। जब बड़े घर का जिस वक्त तक साथ रहा, सियासत चलती रही, सब कुछ चलता रहा, और आखिर चूंकि इमरान खान साहब के पास ना कोई सियासी रोल मॉडल था, ना कोई अपनी जो है वो निज़ाम था, आखिर बड़े घर ने मजबूरन हाथ उठा लिया। तो दूसरी तरफ अपोजिशन तैयार बैठी थी, वो अदम एतमाद ले आई, और इमरान खान साहब अदम एतमाद की कामयाबी के बाद वजीर आजम हाउस से बाहर आ गए। अब यहाँ भी खान साहब ने वही रविश अपनाई और इस बार मजीद जाहरियत इख्तियार कर ली और अपने लोगों को, खसूसन यूथियों को, उस मकाम पर ले आए कि वो अपने सियासी नाकदीन को सोशल मीडिया पे भी अनफ्रेंड करने लगे, उनके साथ ज़ाती ताल्लुकात ख़त्म कर लिए। अब जब ताल्लुकात ख़त्म हो गए भाई, तो लाजमी बात है सियासत और ज़ाती ताल्लुकात आपस में मिल जुल गए। आपने सियासी मुखालफत को ज़ाती मुखालफत में बदल दिया तो मामला तो गड़बड़ होना ही है। अब खान साहब ने भाई जो सियासत, जाहरियत की सियासत शुरू की, वो उसमें कमी नहीं लेकर है। कभी इल्ज़ाम लगाया कि आसिफ जरदारी मुझे कत्ल करवाना चाहता है, कभी नून लीग के लोगों पे इल्ज़ाम लगाया।
اب برداشت کی حد ہوتی ہے یار. آپ بار بار ان لوگوں کو چور کرپٹ ڈاکو لٹیرے کہہ رہے ہیں. اب شریف خاندان یار 60-70 میں کاروبار کر رہا تھا. اس وقت تو وہ حکومت میں نہیں تھے. جب اتفاق فاؤنڈری کو نیشنلائز کیا گیا تو اس وقت تو شریف خاندان بھائی اسمبلی میں نہیں تھا. انہوں نے اپنے بل بوتے پہ اپنی محنت پہ سب کچھ بنایا. اب اگر کوئی محنت کر کے سرمایہ دار بن جاتا ہے تو یار یہ اس کی خوش قسمتی ہے, یہ اس کی محنت کا صلہ ہے. آپ اس کو چور ڈاکو کہیں گے. بہرحال عمران خان صاحب کہہ رہے تھے. اور اب بھائی سچویشن برداشت کی حد ختم ہو گئی اور رانا ثناء اللہ نے واضح طور پر کہہ دیا کہ اس نے سیاست کو دشمنی میں بدل دیا. جو ہم سے بن پڑا ہم کریں گے, جو اس سے ہوگا وہ کرے گا. مطلب اب معاملہ بہت دور تک چلا گیا اور ایسی صورتحال جب ہو جائے تو معاملہ خانہ جنگی کی طرف جاتا ہے. دوسری جانب بھائی شہباز شریف کے بارے میں بات کی تھی. شہباز شریف صاحب تو ایک جو ہے انتہائی سرد مزاج قسم کے شخص ہیں. انہیں کوئی غصہ نہیں آتا. پچھلے 1 سال سے جس طرح وہ حکومت کر رہے ہیں ہم بھی جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. ان پر مسلسل الزام لگائے جاتے رہے, بہت سی باتیں کی جاتی ہیں, لیکن وہ خاموشی سے سنتے ہیں. کیوں خاموشی سے سنتے آئے؟ اس بارے میں بہت سی چہمگوئیاں ہوئی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ان کی گوڈی گٹوں میں سا نہیں ہے. کچھ کیا کہتے ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ اتحادیوں نے دباؤ ڈال رکھے کہ بھائی نہ, آرام سے معاملہ افہام و تفہیم سے حل کریں گے. اور معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے یا یہاں تک نظر آئے. شاید میتلا صاحب نے ایک کالم لکھا ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جب شہباز شریف نے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنایا تو انہوں نے اس کی کلاس لی. اب بھائی وزیر اعظم جو ہے آرمی چیف کا باس ہے, آرمی چیف کا باس ہے, تو جو ہے وہ باس کی کلاس لی جا رہی ہے. وزیر اعظم نے خاموشی ہے. اچھا معاملہ یہاں تک وزیر اعظم صاحب خاموش ہیں, لیکن جب یہ اس پہ بات ہو رہی ہے, اس کالم پہ بہت زیادہ بحث و مباحثے ہو رہے ہیں, اسی دوران صادر عارف علوی خط لکھ دیتا ہے. خط میں وہ جو ہے شہباز شریف کو کہتا ہے کہ آپ الیکشن کا اعلان کریں تاکہ آپ عدالتی توہین سے بچ جائیں, اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ بھائی جو ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس پر بھی وہ خط میں لکھتا ہے. بہرحال بھائی خط آنے کے بعد وزیر اعظم نے اس کو خوب کرارا سا جواب دیا ہے, مزیدار جواب دیا ہے. اور پہلی بار اپنے وزیر اعظم کو عہدہ سنبھالنے کے بعد جو اس نے جواب دیا ہے وہ پہلی دفعہ ایسے محسوس ہوا ہے کہ بھائی شہباز شریف صاحب کو بھی غصہ آتا ہے. چلو کبھی کبھار بہرحال غصہ ضرور آتا ہے, چاہے یہ اسی بات کا باجوہ والی بات کا ہی ریئیکشن ہو, لیکن ریئیکشن انہوں نے ضرور دکھایا. اب جب ریئیکشن آ چکا ہے بھائی تو صدارتی ہاؤس میں بھی مطلب عارف علوی کہ ہاں ٹھنڈ پڑ گئی. لیکن یہاں پہ یہ بات ضرور یاد رکھنی چاہیے نون لیگ کے ساتھیوں کو, شہباز شریف کو, پوری شریف فیملی کو, ان کو آج یا وزیر اعظم ہاؤس کو یا وزیر اعظم کو جو طاقت, پارلیمان کو جو طاقت دی ہے وہ ساری طاقت ابھی تک آصف علی زرداری کے محروم منت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات, بڑی مزیدار بات ہے, فواد چودھری نے بدلہ لے لیا ہے. یہ بدلہ ہے یا کچھ اور ہے؟ بھائی کل فواد چودھری سے ایک صحافی کی ملاقات ہوئی. اب فواد چودھری اس صحافی فواد چودھری سے پوچھ رہا کہ بھائی آپ کی اتنی بڑی پارٹی, یہ آپ نے جو ہے پرویز الہی کو صدر نامزد کر دیا. فواد چودھری نے بڑا انٹرسٹنگ جواب دیا. اس نے کہا بھائی یہ تو ہانڈی میں مسالہ ڈالنے کے لیے رکھا ہو. اب پرویز الہی کی یار کیا پوزیشن, پرویز الہی بڑے گھر کا بندہ ہے اور اس کی پوزیشن یہ ہے کہ فواد چودھری اسے کہہ رہا ہے کہ یہ تو ہم نے ہانڈی میں مسالہ ڈالنے کے لیے رکھا ہوا ہے. اور ویسے ہوتا بھی ان لوگوں کے ساتھ یہی ہے جو کہ اپنوں کو چھوڑ کر آئیں,
یا اپنے سیاسی اتحادیوں کو چھوڑ کر ان کے ساتھ عموماً ایسے ہی ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ انہوں نے یہ بات کیوں کی؟ اس سے دو چیزیں سامنے آتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بھائی جب فواد چودھری گرفتار ہوا تھا تو پرویز الہی نے کہا تھا کہ یہ موٹا پہلے گرفتار ہو جاتا تو اسمبلی تحلیل نہ ہوتی. یا ایک یہ اسی بات کا یا تو فواد چودھری نے بدلہ لیا، یا اس کے علاوہ ایک اور بات ہے کہ بھائی پی ٹی آئی کی قیادت یا یہ جو لوگ ہیں، فواد چودھری ہو گیا، شاہ محمود قریشی ہو گیا، یا دوسرے جو بڑی قیادت کے لوگ ہیں، تحریک انصاف کی قیادت کے لوگ، یہ چودھری پرویز الہی کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. اور انہوں نے یا فواد چودھری نے یہ مثالے والی بات کر کے کہ بھائی ہانڈی میں آپ کی جو پوزیشن ہے، اوقات ہے، وہ تحریک انصاف میں وہ صرف ایک مسالے کے برابر ہے. اب جانتے ہیں ہانڈی میں باقی چیزیں، آپ گوشت پکا رہے ہیں تو گوشت بھی زیادہ ڈلے گا، گھی بھی ڈلے گا، اور بھی چیزیں ڈلیں گی، پانی، سارا کچھ، لیکن مسالہ سب سے کم مقدار میں ڈلتا ہے. تو مسالے کی جو انہوں نے مثال دی ہے تو واضح کر دیا ہے کہ بھائی جو پرویز الہی کی تحریک انصاف میں حیثیت ہے، پوزیشن ہے، وہ تھوڑی سی ہے. ویور وی لاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.